رسول اللہ وسلم علیہ حبیب اللہ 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 کیے جانے جانے اللہ نہ ملے کہ اللہ اللہ کیے جانے اللہ نہ ملے یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے پڑھنے صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ سلم گیا میں اپنا آغاز اللہ کے خوبصورت ناموں سے کر رہا ہوں. آپ نے اللہ کے ہر نام کے بعد کہنا سبحان اللہ. ایسا نہیں, اللہ کا نام بہت بلند ہے, ہاتھ بلند کر کے کہیں سبحان اللہ الرحمن ایسے کرے کہ لوگ آپ کو دیوانہ کریں. ہاتھ بلند کریں, ہاتھ بلند کریں اور لہرا بھی کریں. Yeah.
اللہ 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 اللہ